अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। मेरा नाम इकरा है। हमारे घर में हम 4 लोग रहते थे। मेरे ताया रशीद, अम्मी, मेरा बड़ा भाई सदाकत और मैं। ताया रशीद की उम्र 60 साल थी और मेरी माँ की उम्र 40 साल थी। मेरा बड़ा भाई सदाकत पुलिस की मुलाजमत करता था और शहर से बाहर तैनात था। उस वक्त मेरी उम्र 21 साल थी। मेरे ताया रशीद की बीवी यानी मेरी ताई 10 साल पहले वफात पा चुकी थी। उसके बाद ताया रशीद बिल्कुल अकेले रह गए थे। मेरे वालिद का इंतकाल भी एक बीमारी की वजह से हो गया था। उस वक्त मेरी उम्र सिर्फ 8 साल थी। उम्र के हिसाब से ताया रशीद बहुत ज्यादा सेहतमंद और मजबूत जिस्म के मालिक थे। मेरी माँ भी बहुत खूबसूरत थी। पिछले 10 महीनों से सदाकत भाई पुलिस ड्यूटी पर घर से बाहर था। सदाकत भाई की गैर मौजूदगी में घर का माहौल कुछ अजीब सा हो गया था। शायद यही तन्हाई ताया रशीद और मेरी माँ को एक दूसरे के करीब ले आई थी। एक दिन मेरी कॉलेज में सिर्फ एक क्लास थी, इसलिए मैं जल्दी फारिग होकर घर आ गई। मैंने सोचा था कि घर जाकर कुछ देर आराम करूंगी। जब घर पहुंची तो दरवाजा खुला हुआ था, जो मुझे कुछ अजीब लगा क्योंकि मेरी माँ हमेशा सहन में ही मसरूफ रहती थी, मगर आज वो कहीं नजर नहीं आ रही थी। मैंने सोचा पहले कपड़े बदल लूं, फिर माँ को देखूंगी कि कहाँ है। कपड़े बदलने के बाद मैं आहिस्ता से अंदर चली गई। पूरे घर में खामोशी छाई हुई थी। पहले तो मुझे लगा कि शायद माँ पड़ोस में गई होंगी। फिर मैंने सोचा कि तब तक अपने कमरे में जाकर आराम कर लेती हूँ। दरवाजा शायद इसलिए खुला था कि ताया रशीद घर पर होंगे और अपने कमरे में होंगे। मैं अपने कमरे की तरफ जा ही रही थी कि अचानक मुझे बावर्ची खाने से माँ की हल्की हल्की हंसी की आवाज सुनाई दी, जैसे वो किसी से धीमी आवाज में बातें कर रही हो। मैंने सोचा शायद कोई पड़ोसन उनके पास आई होगी। मैंने बहुत अरसे बाद माँ को हंसते हुए सुना था। न जाने क्यों मेरे दिल में एक अजीब सा खौफ पैदा हो गया और साथ ही ये जानने की ख्वाहिश भी कि आखिर बात क्या है। मैं आहिस्ता आहिस्ता बावर्ची खाने की तरफ बढ़ी। दरवाजा थोड़ा सा खुला हुआ था। मैंने अंदर झांक कर देखा और जो मंजर मेरी आंखों के सामने था उसे देखकर मैं हैरान रह गई। मेरी माँ बावर्ची खाने में खड़ी चाय बना रही थी। उनके हाथ में एक कप था। उनके बिल्कुल पीछे ताया रशीद खड़े थे। उनके दोनों हाथ मेरी माँ के कंधों पर थे और वो आहिस्ता आहिस्ता उनके कान में कुछ कह रहे थे। मेरी माँ उनकी बात सुनकर मुस्कुरा रही थी। ये सब देखकर मुझे बहुत अजीब महसूस हुआ। मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर ये सब क्या हो रहा है। मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा। मैं खामोशी से वापस मुड़ी, अपने कमरे में गई और बिस्तर पर लेट गई। मैं यही सोचती रही कि क्या वाकई मैंने वही देखा था जो मेरी आंखों ने देखा। फिर मैंने खुद को समझाने की कोशिश की कि शायद मैं गलत समझ रही हूँ, शायद वो सिर्फ मजाक कर रहे हों, लेकिन मेरा दिल इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं था। मैंने खुद को पुरसकून करने की कोशिश की और यही सोचा कि शायद ये सिर्फ मेरा वहम हो, मगर दिल में एक शक पैदा हो चुका था जो खत्म होने का नाम नहीं ले रहा था। उस दिन के बाद मैंने ताया रशीद और माँ पर गौर करना शुरू कर दिया। दिन के वक्त तो सब कुछ मामूल के मुताबिक ही नजर आता था। माँ सुबह उठती, चाय बनाती, ताया रशीद को चाय देती, फिर घर के कामों में मसरूफ हो जाती। बज़ाहिर सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन कुछ न कुछ जरूर बदल चुका था। ताया रशीद की आंखों में एक अलग ही चमक दिखाई देती थी। एक दिन मेरी माँ ने मुझसे कहा, मैं पड़ोसियों के घर जा रही हूँ, मुझे 1 या 1.5 घंटा लग जाएगा, तुम बैठकर अपनी पढ़ाई करना। मैं बैठकर पढ़ने लगी, मगर थोड़ी ही देर बाद मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे मेरी माँ की आवाज अभी भी घर के अंदर से ही आ रही हो। मैं फौरन बाहर निकली और देखने लगी। मैंने देखा कि वहां कोई भी नहीं था। फिर मैं अकेली आगे बढ़ी तो महसूस हुआ कि मेरी माँ की आवाजें ताया रशीद के कमरे से आ रही हैं। मेरी माँ कह रही थी, देखें, ज्यादा देर ना लगाएं, कहीं ऐसा ना हो कि लड़की को पता चल जाए। ताया रशीद ने जवाब दिया, इतनी फिक्र ना किया करो। मैं दरवाजे के करीब खामोशी से खड़ी हो गई। अंदर से दोनों की धीमी धीमी बातें सुनाई दे रही थी। उनकी गुफ्तगू से साफ महसूस हो रहा था कि वो एक दूसरे के बहुत करीब आ चुके हैं और एक दूसरे की मोहब्बत और कुर्बत से खुश थे। मेरी माँ कह रही थी कि उनकी जिंदगी में दोबारा खुशियां आ गई हैं और अगर ताया रशीद उनके साथ ना होते तो शायद वो हमेशा तन्हा और उदास रहती। ताया रशीद ने उन्हें तसल्ली देते हुए कहा कि ये सब खुदा की मर्जी है और उन्हें ज्यादा फिक्र करने की जरूरत नहीं। कुछ देर बाद मेरी माँ ने कहा,
اب بس کریں، کافی وقت ہو گیا ہے، آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، اگر کل زیادہ وقت ملا تو پھر آرام سے کریں گے۔ یہ سب سن کر میرے دل میں بھی عجیب سی بے چینی پیدا ہونے لگی۔ میں سوچنے لگی شاید زندگی میں ہر انسان چاہتا ہے کہ کوئی اسے بھی اسی طرح چاہے اور اس کا خیال رکھے۔ اگلے دن جب میں کالج گئی تو میرا ذہن انہی باتوں میں الجھا ہوا تھا۔ میں یہی سوچ رہی تھی کہ اب جب کہ میں اور میرا بھائی گھر سے باہر ہیں، شاید ماں اور تایا رشید پھر اکٹھے ہوں گے۔ انہی خیالوں میں گم تھی کہ میری نظر اپنی کلاس کے ایک لڑکے پر پڑی جس کا نام شکور تھا۔ شکور نے پہلے بھی 1-2 مرتبہ مجھے پسند کرنے کا اظہار کیا تھا، لیکن میں نے کبھی شکور کی بات پر توجہ نہیں دی تھی۔ اسی دوران شکور میرے پاس آ گیا اور بولا، اقرا آج تم یہاں اکیلی کیوں بیٹھی ہو؟ میں نے جواب دیا، بس دل کچھ اداس تھا اس لیے باہر آ کر بیٹھ گئی ہوں۔ شکور مسکرا کر بولا، اگر دل لگانے والا کوئی مل جائے تو اداسی بھی ختم ہو جاتی ہے، ایک بار مجھے موقع دے کر تو دیکھو۔ شکور کی بات سن کر میں بے اختیار ہنس پڑی۔ باتوں ہی باتوں میں ہم ایک دوسرے کے قریب آ گئے۔ پھر شکور نے کہا کہ کالج کی پچھلی عمارت کی طرف چلتے ہیں جہاں طلبہ اکثر سکون سے بیٹھ کر باتیں کیا کرتے تھے۔ میں نے ابتدا میں ہچکچاہٹ ظاہر کی لیکن آخرکار شکور کے ساتھ چلی گئی۔ وہاں جا کر شکور نے مجھ سے اپنی محبت کا اظہار کیا اور ہم دونوں ایک دوسرے کے کافی قریب آ گئے۔ اس لمحے میں اپنے جذبات اور کشمکش میں الجھی ہوئی تھی۔ یہ میری زندگی کا ایک نیا اور غیر متوقع تجربہ تھا اور میں سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی کہ میرے دل میں کیا چل رہا ہے۔ میں پہلی بار اس طرح کے جذبات اور تجربات سے گزر رہی تھی۔ میرے ذہن میں یہی خیال آ رہا تھا کہ شاید میری ماں بھی اسی طرح محسوس کرتی ہوگی، اسی لیے جب وہ طاہر رشید کے ساتھ کمرے میں ہوتی تھی تو اس کی آوازوں سے اندازہ ہوتا تھا کہ وہ جذباتی کیفیت میں ہے۔ میں دل ہی دل میں سوچ رہی تھی کہ شاید اسی وجہ سے لوگ ایک دوسرے کے اتنی قریب آتے ہیں۔ میں اندر ہی اندر انہی خیالوں میں کھوئی رہتی تھی۔ میں نے شکور سے کہہ دیا تھا کہ اب وہ میرے لیے ضرور وقت نکالا کرے۔ میں چاہتی تھی کہ ہم روز ملیں اور ایک دوسرے کے ساتھ وقت گزاریں۔ شکور بھی مجھ سے بہت محبت کا اظہار کرتا تھا، اس لیے میں ہر روز شوق سے کالج جانے لگی۔ میری ماں کا بھی میری طرف زیادہ دھیان نہیں رہتا تھا کیونکہ ماں خود اپنی دنیا میں مصروف تھی۔ دوسری طرف میں بھی شکور کے ساتھ زیادہ سے زیادہ وقت گزارنے لگی۔ شکور ہر روز میری تعریف کرتا، مجھ سے محبت بھری باتیں کرتا اور آہستہ آہستہ میرا دھیان پڑھائی سے ہٹتا چلا گیا۔ ہم اکثر کالج کی پچھلی عمارت کے پاس کافی دیر تک ایک ساتھ بیٹھتے اور وقت گزارتے تھے۔ جب میں گھر واپس آتی تو ماں اور طاہر رشید کو غور سے دیکھتی۔ میری ماں کی آنکھوں میں ایک الگ ہی چمک ہوتی، ماں کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ رہتی اور میرے طاہر رشید بھی بہت خوش دکھائی دیتے تھے۔ کئی مرتبہ میں رات کو سونے کا بہانہ کرتی۔ جب مجھے ان کی دھیمی دھیمی آوازیں سنائی دیتی تو میں خاموشی سے دروازے کے قریب جا کر کھڑی ہو جاتی۔ کبھی کبھی مجھے لگتا کہ میں غلط کر رہی ہوں، لیکن پھر بھی ان کی باتیں سننے کی مجھے عادت سی ہو گئی تھی۔ انہی خیالوں میں شکور بھی یاد آتا اور میں سوچتی کہ کاش شکور اس وقت میرے پاس ہوتا۔ پھر انہی سوچوں میں مجھے نیند آ جاتی۔ اگلے دن کالج جا کر میں زیادہ تر وقت شکور کے ساتھ گزارتی۔ آہستہ آہستہ میری جوانی نکھرنے لگی اور آس پاس کے لوگ بھی کہنے لگے کہ میں پہلے سے زیادہ خوبصورت لگنے لگی ہوں، لیکن میری ماں نے کبھی اس تبدیلی پر خاص توجہ نہیں دی کیونکہ وہ اپنی زندگی میں ہی مصروف تھی۔ اسی طرح وقت گزرتا گیا۔ پھر امتحانات قریب آ گئے۔ مجھے پریشانی ہونے لگی کیونکہ میرا دھیان پڑھائی پر نہیں تھا۔ جب نتیجہ آیا تو میں پہلی بار امتحان میں ناکام ہو گئی۔ میری ماں اور میرے طاہر رشید نے مجھے بہت ڈانٹا۔ میری ماں نے کہا، تمہارا دھیان آخر کہاں رہتا ہے؟ تم پڑھائی کیوں نہیں کرتی؟ میں خاموش رہی، لیکن جب ماں نے غصے میں مجھے تھپڑ مارا تو مجھ سے برداشت نہ ہوا۔ میں نے کہا، امی میرا دھیان تو آپ ہی پر رہتا تھا، جو کچھ آپ اور طاہر رشید جی کرتے تھے۔ یہ سنتے ہی میری ماں کا رنگ اڑ گیا۔ ماں اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گئی۔ ماں کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے مگر وہ کچھ نہ بولی۔ اس دن کے بعد وہ بہت خاموش رہنے لگی اور میری پڑھائی بھی چھڑوا دی گئی۔ تقریباً 15 دن بعد مجھے معلوم ہوا کہ میں حاملہ ہوں۔ جب میں نے یہ بات اپنی ماں کو بتائی تو وہ بہت غصے میں آ گئی۔ میں نے اس سے کہا، اگر آپ خود غلط راستہ اختیار نہ کرتی تو شاید میں بھی یہ غلطی نہ کرتی۔ میں نے وہی کیا جو گھر میں دیکھا۔ اگر آپ میرے لیے اچھی مثال بنتی
تو شاید میری زندگی بھی مختلف ہوتی۔ یہ سن کر میری ماں نے میرے سامنے ہاتھ جوڑ دیے اور کہا، بیٹی میں نے کبھی یہ سوچا ہی نہیں تھا کہ تم اب بڑی ہو رہی ہو۔ میں اپنی خوشی میں اتنی کھو گئی تھی کہ مجھے اندازہ ہی نہیں ہوا کہ میرے عمل کا تم پر بھی اثر پڑ سکتا ہے۔ اس کے بعد گھر میں کوئی بات چھپی نہ رہی۔ میری ماں اور طاہر رشید مجھے ہسپتال لے گئے جہاں حمل ختم کروایا گیا۔ کچھ عرصے بعد طاہر رشید نے میری شادی بھی کروا دی۔ آج میری شادی کو 15 سال ہو چکے ہیں۔ میں اپنی زندگی میں بہت خوش ہوں، لیکن کم عمری میں جو غلطیاں اور مشکلات میں نے دیکھی انہیں آج تک نہیں بھول سکی۔ والدین کو اپنی ذاتی خواہشات اور مصروفیات میں اس قدر نہیں کھو جانا چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کو نظر انداز کر دیں۔ بچوں کی تربیت، ان کی نگرانی اور ان پر توجہ دینا بہت ضروری ہے۔ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ ضرور بتائیے گا۔ امید ہے آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ پھر ملاقات ہوگی ایک نئی کہانی کے ساتھ۔